الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين. محترم حاضر المسجد اور عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما يتساءلون عن النبع العظیم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون صدق الله العظیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا رشدنا وعائذنا من شرور انفسنا، امين رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سورہ نبا کی چند آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، مکے کے ابتدائی دور کی آیات، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جاننے والوں، دوستوں اور ان لوگوں کو جن کو جانتے تھے کہ ان کے دل میں کچھ خیر ابھی باقی ہے، ان کو آپ فرداً فرداً تعلیم دے رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں. تو اللہ فرماتا ہے ان آیات کے اندر، یہ لوگ کس چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ کیا اس بڑی خبر کے بارے میں جس کے متعلق یہ مختلف چھ مگوئیاں کرنے میں لگے ہوئے ہیں؟ یعنی کہ کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. ہرگز نہیں، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. ہاں، ہرگز نہیں، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. مکے کے تبلیغ کے دوران جو قرآن اترا، اس میں تین باتیں مسلسل دہرائی گئیں، تین باتیں. اور یہ تین باتیں وہ تھیں کہ اگر یہ سمجھ لیں لوگ، اس وقت کے بھی سمجھ جاتے اور آج بھی سمجھ لیں، تو انہیں دین پورا سمجھ میں آ جائے گا. لیکن تین باتوں میں کھوٹ آ گئی، تین باتوں پہ ہمارے عقیدے پختہ نہیں ہوئے، تو پھر اعمال میں کھوٹ رہے گا. وہ تین باتیں کیا تھیں؟ یہ میں نے پچھلے جمعے بھی جب سورہ رحمان کی بات چل رہی تھی، بلکہ اس سے پہلے بھی جتنی سورتیں ہم پڑھتے آ رہے ہیں، تین بنیادی نقطے دعوت کے تھے. کوئی عبادات نہیں، کوئی رسومات نہیں، کچھ نہیں، صرف تین بنیادی نقطے. سب سے پہلا عقیدہ توحید کا، دوسرا عقیدہ رسالت کا کہ اللہ نے مجھے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. اور کیوں بنا کر بھیجا ہے؟ کہ تمہیں آخرت سے خبردار کر دوں. تو توحید، رسالت اور آخرت، یہ قرآن کے تین سب سے اہم موضوعات بھی ہیں. ہماری ایک بات مشہور ہو گئی ہے، حدیث کی بنیاد پر ہے، لیکن مشہور یہ ہو گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق سورہ اخلاص جو ہے وہ ایک تہائی قرآن ہے، ایک تہائی. تو لوگوں نے سمجھا کہ دس سپارے کے برابر ہے، تو تین دفعہ پڑھا پورا قرآن ختم ہو گیا. یہ ہے یا نہیں مشہور؟ تو ہمارے یہاں جب مردے کے لیے دعا کی جاتی تو کہتے ہیں تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ لیں، یعنی پورا قرآن ختم کر دیا. اچھی بات ہے، گمان رکھنا بہت اچھی بات، اور اللہ سے گمان رکھنے چاہیے، اللہ سے گمان، لیکن حقیقت بھی سمجھنی چاہیے. وہ حقیقت کیا تھی؟ اگر وہ سمجھ جاتے تو سورہ اخلاص کو شاید اخلاص کے ساتھ ہی پڑھ لیتے، خلوص کے ساتھ. وہ تو منہ سے بس اللہ قل اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے علم اللہ کو فنا، تین دفعہ پڑھی، مدے کو بخش دیا. نہ پڑھنے والے کو پتا، نہ جس کو بخشا اس کو پتا کہ کیا بخش دیا گیا. چنتر منتر، سورہ اخلاص کو ایک تہائی قرآن اس لیے کہا گیا کہ قرآن کی تین بنیادی دعوت ہیں، توحید، رسالت اور آخرت، اور سورہ اخلاص میں توحید کو جمع کر دیا. تو قرآن کی تین دعوتوں میں سے ایک دعوت جو ہے وہ آپ کی سورہ اخلاص میں آ گئی ہے، اس لیے اس کو ایک تہائی قرآن کہتے ہیں. یہ قرآن کی ایک تہائی دعوت کے برابر ہے. تو تین دفعہ پڑھنے سے قرآن نہیں ختم ہو جائے گا، کیونکہ دوسرا پارٹ تو پھر رسالت کا ہے، وہ تو اس میں ہے ہی نہیں، وہ تیسرا پارٹ آخرت کا ہے. تو گمان اچھی طرح سمجھ لیں. لیکن بہرحال وجہ یہ تھی کہ قرآن کی دعوت صرف تین تھی، توحید، رسالت اور آخرت. توحید وہ کیسی تھی؟ مانتے تھے خانہ کعبہ کو، مانتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہیں، تو اللہ کو جانتے تھے، تو توحید تو تھی ان کے پاس. رسالت، حضرت اسماعیل کو مانتے تھے، ہاں بس نبی کو ماننے میں تامل تھا، ذرا ہچکچاتے تھے، لیکن دل میں جانتے تھے کہ نبی جو بات کہہ رہا ہے وہ غلط نہیں ہے. بعض انسان ہر دھرمی پہ اتر آتا ہے کہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے، صرف اس لیے نہیں مانتے کہ میرے مسلک
میرے خاندان میری برادری کے مطابق نہیں ہیں. آج بھی یہی صورتحال ہے. حیرت سب نبی کو مانتے ہیں سب، لیکن پاکستان ہندوستان میں ایک مسجد میں نماز نہیں پڑھتے، مسجد میں نماز نہیں پڑھتے. گھر کے برابر مسجد ہے اور ایک گھر سے دور مسجد ہے. پہلا حق قریب کی مسجد کا ہوتا ہے، آپ کے گھر کے قریب ہیں، لیکن وہ مسجد چھوڑ کے میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو 20 منٹ کا سفر طے کر کے جاتے ہیں. نماز کے پابند ہیں ماشاءاللہ، جس بلڈنگ میں ان کا آفس ہے اسی بلڈنگ میں مسجد بھی بنی ہوئی ہے، لیکن وہ چھوڑ کے 10 منٹ کی ڈرائیو کر کے مسجد جاتے ہیں کہ یہ ذرا جو بلڈنگ کی مسجد ہے ذرا یہ مشتبہ ہے. وہ میرے مسلک کی ہے، وہ وہاں نماز پڑھنے جاتے ہیں. تو نماز تو پھر اللہ کے لیے تو نہ پڑھی نا، یا مان لیں کہ جو قریب کی مسجد ان کا اللہ نہیں ہے، وہاں غیر اللہ ہے، اور جہاں میں جاتا ہوں وہاں اللہ ہے، پھر تو سمجھ میں آتا ہے. مندر میں نماز نہیں پڑھ سکتے نا، چرچ کے اندر بت کے سامنے کھڑو کے نماز نہیں پڑھ سکتے ہم. ویسے چرچ میں پڑھ سکتے لیکن بت سامنے نہ ہو، تصویر سامنے نہ ہو، کیوں غیر اللہ ہو جائے گا نا. تو یا تو یہ مان لیں کہ یہ مسجد میں اللہ نہیں ہے، یا یہ مان لیں کہ مسجد والے کافر ہیں. نہیں وہ میری مسجد، یعنی کہ آپ اپنے امام کے لیے نماز پڑھنے جا رہے ہیں اللہ کے لیے نہیں. اللہ تو ہر جگہ موجود ہے نا، کمرے میں نماز پڑھے نماز ہو جائے گی. تو رسالت حیرت ہے، ایک اللہ اور ایک رسول کو ماننے والے ایک مسجد میں جمع نہیں ہوتے. تو مکے کے لوگ بھی دل سے تو مانتے تھے کہ یہ نبی ہیں. خود ابو جہل کا قول مشہور ہے، کہیں گفتگو ہو رہی تھی تو ابو جہل سے پوچھا گیا کہ نبی سچے ہیں، تو اس نے حق بیان کر دیا. کم از کم ابو جہل منافق نہیں تھا ہماری طرح، ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. جب ابو جہل سے پوچھا گیا کہ لگا دیکھو مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اور بنی ہاشم کے خاندان کی تو ذرا آنکھا ہے نا، 36 کا آنکڑا لگا ہوا ہے ہمارا، تو بس وہ لگی رہتی ہے ہماری، ایک دوسرے کو نیچا دکھانا یا سب کا لے جانا ہے، بہتر الفاظ یہ ہوگا. تو انہوں نے بنی ہاشم نے کھانا کھلایا حاجیوں کو، ہم نے بڑھ کے کھلا دیا، ہم سب کا لے گئے. انہوں نے پانی پلایا، ہم نے بڑھ کے پانی پلا دیا. انہوں نے خیمے دیے، ہم نے بڑھ کے خیمے دیے. انہوں نے مظلوم کا ساتھ دیا، ہم نے. تو ہماری سبقت کی دوڑ لگی ہوئی ہے تاکہ ہمارا خاندان اونچا رہے. اب وہ نبی لے کر آ گئے، یہ ابو جہل کے الفاظ ہیں، اب وہ نبی لے کر آ گئے، میں نبی کہاں سے لاؤں؟ چاہتا تو بڑے آرام سے نبوت کا دعویٰ کر دیتا جیسے ہمارے دور میں ہو رہے ہیں. پہلے وہ ولی بنتے ہیں، پھر وہ پہلے سید بنتے ہیں، پھر ولی بنتے ہیں، پھر تھوڑا اور پڑھتے ہیں، پھر مہدی بنتے ہیں، پھر نبی پڑھتے ہیں، پھر قادیانی گروپ وجود میں آ جاتا ہے. ذرا پڑھیں گے نا قادیانی گروپ کو، وہ ایک عام آدمی سے اٹھے بقول ان کے، پھر تھوڑے بڑے ہوئے، پھر بڑے ہوئے، پھر بڑے ہوئے، پھر وہ مہدی بنے، پھر وہ نبی بن گئے. یہ بات ابو جہل کی عقل میں نہیں آئی کیونکہ منافق نہیں تھا، وہ کافر تھا. تو انہوں نے کہا، ابو جہل نے کہا کہ بھائی میں ان کو نبی مان لوں تو میرا خاندان نیچے ہو جائے گا. یعنی دل سے وہ قائل تھا کہ یہ نبی ہیں اور میں نہیں لا سکتا، یہ کافر کا عقیدہ تھا. میں بار بار آپ کو کئی خطبوں میں سن چکا ہوں، میں ابو جہل کی مثال دیتا ہوں، اس کافر سے توحید و دین سیکھ لیں صحیح طریقے سے. اس نے نبی کا انکار کیا اس لیے کہ میں تمہیں نبی مانوں گا تو میں نیچے ہو جاؤں گا. یعنی نبی مانتا تھا لیکن جھوٹا نبی کا دعویٰ نہیں کیا کیونکہ اسے یقین تھا نبی کے بعد آ نہیں سکتا. یہ نبوت خود کی چیز نہیں ہے کہ جو میں بن کے حاصل کر لوں، یہ اللہ کی طرف سے. تو توحید کو مانتے تھے، رسالت کو بھی سمجھتے تھے، مانے نہ مانے. اصل مسئلہ تھا آخرت کا، یہ آخرت کا عقیدہ وہ چیز ہے کہ نہ انہیں سمجھ میں آیا، اور برا نہیں مانیے گا نہ ہمیں سمجھ میں آیا، برا نہیں مانیے گا. ہم سب جو بیٹھے ہیں نا، میں اپنے بارے میں تو کہہ سکتا ہوں عقیدہ میرا آخرت پہ اتنا مستحکم نہیں ہے جتنا اللہ رسول پر ہے. جس کا عقیدہ آخرت مستحکم ہو گیا وہ تو جنت میں گیا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جس نے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف کیا، عقیدہ آخرت، اور اس عقیدے کی بنیاد پر نہ نفس عَنِ الْحَوَى، اپنی خواہشات سے انکار کیا، اس سے پلٹا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو اس کا ٹھکانہ صرف جنت ہوگی. یہ قرآن کے الفاظ ہیں. دو باتیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف کہ ایک دن مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے تو اس وقت میں کیا کروں گا، اس کی وجہ سے آج بچا لیا. وَنَحَ النَّفْسَ عَنِ الْحَوَى، اپنی خواہشات سے میں نے اپنے آپ کو روک لیا. جائز کی بات نہیں ہو رہی ہے، ناجائز خواہشات کی، بیجا خواہشات کی، فضول خواہشات کی.
اگر میں نے اس سے اپنے آپ کو بچا لیا تو جنت ہی ٹھکانہ ہوگی. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. یہ آخرت ان کو بھی سمجھ میں نہیں آتی تھی. تو ان کے مطابق جو قرآن کہنا کہ وہ ان کے درمیان کوئی چیم و گوئیاں ہو رہی ہیں, مختلف بیانات دے رہے ہیں, اس کی وجہ کیا تھی؟ مختلف جگہوں سے, چونکہ وہ تاجر تھے, مختلف جگہوں پہ تجارت کرتے تھے, تو مختلف لوگوں سے ملنا ہوتا تھا. عیسائیوں سے بھی ملتے تھے جا کے, مجوسوں سے ملتے ہوں گے جا کے, کسی سے کوئی ان کے پاس بھی آتا ہوگا, تو مختلف خیالات تھے. تو اللہ نے ان کا ذکر اور آیتوں نے کیا, چونکہ موضوع سے متعلق ہے اس لیے میں آیتوں کا ترجمہ لے کر آیا ہوں. ایک عقیدہ یہ تھا, سورہ جاسیہ میں اللہ فرماتا ہے, یہ لوگ کہتے ہیں کہ زندگی بس یہی زندگی ہے, ہمارا مرنا جینا یہی ہے, اور گردش ہے یہاں بھی, جو ہماری زندگی کی لائف سائیکل ہے نا, یہ ہمیں ہلاک کرتی ہیں. پیدا ہوئے, مر گئے, ختم, فنا فی اللہ تو نہیں فنا ہو گئے, بس اب ہم مٹی بن گئے. تو اللہ کہہ رہا ہے در حقیقت اس معاملے میں ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے, محض گمان, زن کی بنیاد پر, وشفل تھنکنگ کہہ لیں جیسے انگلش میں, وشفل تھنکنگ, بس جو کچھ ہے یہی ہے, مر گئے ختم, مٹی. ایک عقیدہ یہ تھا, سورہ جاسیہ کہہ رہا ہے. اللہ سورہ جاسیہ میں آگے فرماتا ہے آیت نمبر 32 کے اندر, اور جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت آنے میں کوئی شک نہیں. ابھی اللہ قیامت کے ڈائلاگ قرآن میں بیان کر رہے ہیں. یہ ان لوگوں سے اللہ بات کرے گا کہ جو اللہ کے روز جزا کو جھٹلاتے رہے. تو اللہ کہتا ہے کہ جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں, تو تم کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہوتی ہے, بس ایک گمان رکھتے تھے, یقین ہم کو نہیں ہے, گمان آئے گی نہیں آئے گی اللہ جانتا ہے, اور آئے گی بھی تو پھر بہت ساری آج ان شاء اللہ باتیں آئیں گی آگے. اللہ سورہ انعام میں فرماتا ہے, لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ زندگی جو کچھ ہے بس یہی دنیا کی زندگی ہے, مرنے کے بعد ہم ہرگز دوبارہ نہ اٹھائے جائیں گے. سورہ انعام کے اندر سورہ یونس پہ اللہ ان کا عقیدہ بیان کر رہا ہے, قیامت کے متعلق کیا سوچتے ہیں یہ لوگ. اور یہ ہے سورہ یونس آج ہمارے لیے, ذرا کان کھول کے سنیے گا, ذرا یہ آج ہمارے لیے, ہم تو قیامت کو مانتے ہیں نا, وہ تو ذرا گمان میں تھے کہ آئے گی کہ نہیں آئے گی, نہیں آئے گی زندگی ختم. لیکن جو میری بات سن رہے ہیں اس میڈیا کے ذریعے, وہ تو مانتے نا قیامت آئے گی. اس میں کیا ہوا ہے, اللہ سورہ یونس میں فرماتا ہے, حالانکہ سورہ یونس بعد میں اترے گی لیکن چونکہ موضوع سے متعلق ہے اس لیے میں کوٹ کر رہا ہوں. یہ لوگ اللہ کے سوا ان کی پرستش, یہاں اللہ نے یعبدون کا لفظ استعمال کیا, عبادت, یا عبادت, کہ اللہ فرماتا کہ یہ اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ نفع. وہ کوئی بھی ہو سکتے ہیں, وہ بت ہوں, وہ تصویر ہو, وہ کوئی ذات ہو, کوئی نام ہو, اللہ کے سوا یہ ان کو نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان. اور کہتے یہ ہیں کہ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں, یہ ہمارے واسطے ہیں اللہ کے ہاں. تو اللہ کہتا ہے کہ ان سے کہو تم اللہ کو اس بات کی خبر دیتے ہو جسے نہ وہ آسمانوں میں جانتا ہے نہ زمین میں, پاک ہے وہ بالا تر اور شرک سے, اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. اب آئیے توحید پہ دوبارہ. یہ تین باتیں میں نے کہا نا, توحید, رسالت اور آخرت, یہ تین موضوعات اس وقت بھی تھے سب سے اہم اور یہ آج بھی سب سے اہم ہیں. ہمارے یہاں صرف اہل سنت والجماعت کے اندر, خاص کر پاکستانی مسلمان, ہندوستانی جو ہمارے اردو اسپیکنگ مسلمان ہیں, ہمارے 6 کلمے بڑے مشہور ہیں, اسکولوں میں پڑھائے جاتے ہیں, مسجدوں میں پڑھائے جاتے ہیں, مدرسوں میں پڑھائے جاتے ہیں, وہ 6 کلمے رٹنا, پھر اس کا امتحان بھی ہوتا ہے. آج میں نے بڑی کوشش کی کہ ان کی جو اصل ڈھونڈ لوں, کو مجھے حدیث ملی نہیں ہے. بہرحال الفاظ سارے قرآن کے ہی ہیں, یہ نہیں کہ وہ کوئی کسی نے لا کے غلط چیز جوڑ دی ہے, قرآن کے الفاظ کو جوڑ کے اپنے عقیدوں کو, تاکہ بچپن سے بچوں کے اندر 6 کلموں کے ذریعے اسلام کی بنیاد بیٹھ جائے. اور آپ میں سے اکثر لوگوں کو, بچوں کو 6 کلمے یاد ہوں گے, لیکن دکھ کی بات یہ کہ کلمے یاد ہیں پتہ نہیں کیا پڑھ گئے, اور پتہ بھی ہے تو کچھ گہرائی میں نہیں گئے کہ ہماری بنیاد کیا بنائی جا رہی تھی. بات ہو رہی توحید کی. تیسرا کلمہ ہم سب کو پتہ ہے, تیسرا کلمہ, ٹھیک ہے, چوتھا کلمہ پتہ ہے, پانچواں کلمہ پتہ ہے. پہلا کلمہ تو طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, دوسرا کلمہ شہادت, تیسرا کلمہ ذرا شہادت کی گہرائی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ,
شاید آپ نے اس وعدہ لا شریک پہ کبھی غور نہیں کیا ہوگا. جی وعدہ مانے ایک جس کا شریک نہیں, ایک صحیح کہا نا, وعدہ لا شریک الہ. میں اپنی مثال دیتا ہوں, میری ذات وعدہ ایک ہی ہے, دنیا میں میرے جیسا کوئی سلیم نہیں ہے, نہ آیا تھا نہ آئے گا, تو میں اپنے طور پہ تو وعدہ ہو گیا نا, اور مجھ میں کوئی شریک بھی نہیں ہے کہ مجھ جیسا سلیم کوئی ہو, تو وعدہ لا شریک تو میں بھی معاذ اللہ نہیں ہو گیا. تو اللہ نے یہ دو لفظ کیوں استعمال کیے, وعدہ لا شریک الہ, یہ سمجھنے والی بات ہے. اور مجھے بڑی خوشی بھی ہے کہتے ہوئے, لیکن دکھ بھی ہوتا ہے کہ ہماروں نے نہیں سمجھایا. مجھے ایک شیعہ دوست کے والد نے بات سمجھائی تھی, مجھے ان کا احسان مند رہوں گا میں, اچھی بات کہیں سے مل جائے, بہت پیاری بات سمجھائی تھی. انہوں نے کہا وعدہ تو تم ہو سلیم, تم ایک ہی ہو, لیکن تم لا شریک نہیں ہو, تم میں کئی چیزیں شریک ہیں. تو میں نے کہا کون, کہتا تمہاری آنکھیں شریک ہیں تمہارے جسم میں, ان کے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہارے کان, تمہارے دانت. اب اس دن جو انہوں نے اعضا گنے, وہ ڈاکٹر سے پیشے کے لیا, انہوں نے جو اعضا گنانے شروع کیے تو میں تو حیران رہ گیا کہ ان میں سے کوئی بھی میرے ساتھ شریک نہ ہو میں تو ناقص ہو جاؤں گا. نظام ہضم ہے, نظام تنفس ہے, دماغ کام کر رہا ہے, سرکولیٹری سسٹم ہے, ہارٹ, لنگس, کڈنی, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں, مجھ میں شریک ہو کے ایک واحد بنائے. اللہ واحد اور لا شریک ہے, اس میں کچھ چیز نہیں ہے, وہ جسم نہیں رکھتا, وہ کوئی ذات نہیں رکھتا ہمارے جیسی, اور وہ کسی معاملے میں شریک نہیں ہے. تو جب ہم نے تیسرے کلمے میں پڑھا وعدہ لا شریک, چوتھے کلمے میں پڑھا وعدہ لا شریک, تو وعدہ تو سب مسلمان مانتے ہیں کہ وہ اکیلا ہے, لیکن دعا مانگنے مزار جاتے ہیں کہ وہ شریک ہے, وہ میری آواز پہنچا دے گا, ہے ہی کہ نہیں. میں فقہی مسئلے پہ نہیں جا رہا, میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں, بندہ کیا سوچ کے کسی مزار پہ جاتا ہے کہ یہ اللہ تک میری بات پہنچا دیں گے, تو کسی معاملے میں اللہ کے شریک ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ دربار میں شریک ہیں, حق میں شریک ہیں, صفت میں شریک ہیں, تبھی تو بندہ جاتا ہے. بلکہ دکھ یہ ہے, نماز یہاں پڑھتا ہے, دعا وہاں مانگتا ہے, اور یہاں کون سی دعا مانگتا ہے جو ریڈی ٹائپ دعائیں, قرآن کی اور حدیثوں کی, کچھ ہی نہیں پتا, اور عربی میں مانگتا ہے, لیکن مزار پہ جا کے اردو میں دعا مانگتا ہے. چاہے سارے مزار فارسی بولنے والے کیوں نہ ہو, عربی بولنے والے کیوں نہ ہو, کیونکہ دل سے مانگ رہا ہے, تو دل کی زبان تو مادری زبان ہوتی ہے چونکہ دل سے نکلتی ہے. اور رہی خانہ کعبہ میں دعا, وہ زبان سے نکلتی ہے کیونکہ عربی مادری زبان نہیں ہے. بس جی مولوی نے کتاب دی تھی, وہ سات چکر کی سات دعائیں, مانگا کیا اللہ جانے, اللہ کا رسول جانے, مجھے تو پڑھنے کو کہا تھا, لیکن وہیں سے نکل کے سیدھا دعا مانگوں گا مزار پہ جا کے, اور وہ اردو میں مانگوں گا کہ دل سے نکلے گی, جی مجھے بیٹا دے دے, مجھے گاڑی دے دے, میری مصیبت ہٹا دے, ہے یا نہیں؟ تو میرا اللہ میرے لیے وعدہ تو ہے, لا شریک کہاں گیا جو دو کلموں میں سکھایا تھا, اور یہی کافر کرتے تھے, وہ کرے تو کافر, ابو جہل کرے تو کافر, میں کروں تو مومن. یہ لات بنات عزہ حبل, ان کو انہوں نے کبھی خدا نہیں کہا, قرآن کی گواہی موجود ہے, قرآن کہہ رہا ہے یہ انہیں خدا نہیں مانگتے تھے, یہ اللہ کے سفارشی مانتے تھے کہ یہ نیک لوگ ہیں, یہ اللہ کے قریب ہیں, اللہ کے دربار میں شریک ہیں. اللہ کے دربار میں تو فرشتے شریک نہیں ہیں, قرآن نے خود کہا کہ کچھ لوگ فرشتوں کو مانتے تھے کہ وہ اللہ کے دربار میں, وہ اللہ کے دربار میں ہیں, اس کے خادم ہیں, شریک نہیں ہیں. تو بتائیے دو کلمے جو میں نے بچپن سے رٹے تھے, بچوں کو رٹائے تھے, ان کا عقیدہ کہاں گیا؟ اور کچھ زبان کھولو تو صاحب آپ تو وہابی ہیں, آپ تو وہابڑے ہیں. کیوں؟ آپ قرآن کی بات کرتے ہیں. تو میرے باپ دادا غلط تھے, وہ فلا صاحب مزار غلط تھے, وہ فلا, اب آپ کیا بحث کریں گے؟ جس شخص نے قرآن کو کھول کے پڑھا نہ ہو اس سے آپ کیا بحث کریں گے, کیا سمجھائیں گے اس کو؟ اور قرآن کھول دو تو کہتے ہیں یہ آپ کا قرآن ہے. ایسے مذاق بھی دنیا میں ہو رہے ہیں کہ بچہ کسی ایک مسلک میں پیدا ہوا, بڑا ہوا, مولوی کے پاس گیا, مولوی نے قرآن پڑھا, کہاں سے پڑھا تھا؟ فلاں مسجد سے. ارے وہ تو فلاں کی ہے. نہ بھائی تیرا قرآن ایکسیپٹ نہیں ہے, دوبارہ پڑھو عربی میں. یعنی عربی بھی اب وہابی سنی شیعہ ہو گئی ہے, اب عربی زبان بھی دیوبندی بریلوی ہو گئی ہے,
قرآن بھی دیوبندی بریلوی ہو گیا ہے. یعنی میں نے لا الہ الا اللہ قرآن میں اگر دیوبندی مسجد سے پڑھا تو پھر بریلوی ایکسیپٹ نہیں کریں گے, اور بریلوی پڑھ لیا تو دیوبندی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. یہ دین کا حال ہے آج. لیکن وہ کافر تھے, ابو جہل کافر تھا. یہ ہمارا حال ہے توحید کے اوپر, ہم اللہ کے معاملے میں متفق نہیں ہیں, اور اللہ معاف کرے شرک میں مبتلا ہیں, اور خبر کوئی نہیں ہے, خبر ہی نہیں ہے کہ شرک میں آ چکے ہیں. تبھی تو حضور کی حدیث تھی کہ شرک ایسی چیز ہے کہ کالی رات میں کالی چٹان پہ کھڑے ہو کے تم دیکھو کالی چونٹی رینگ رہی ہے, دیکھ سکتے ہو کالی رات کالی چٹان کالی چونٹی, شرک اس طرح تمہارے اندر داخل ہوتا ہے. وہ چونٹی تو ذرا کہ قرآن کی روشنی سے, اگر اللہ نے آنکھوں میں قرآن کا نور پیدا کر دیا شرک آپ کے قریب پھٹک ہی نہیں سکتا. تو توحید کا تو یہ حال اس وقت بھی تھا, اور توحید کا یہ آج حال آج بھی ہے. رسالت وہ تو مانتے ہی نہیں تھے نا, سمجھتے تھے مانتے نہیں تھے, ہم تو مانتے ہیں. قرآن نے ہمارے لیے کہا سورہ احزاب کے اندر, در حقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ کے رسول کی ذات میں بہترین نمونہ تھا. لیکن ساتھ دو کنڈیشن لگا دیے, یہ نمونہ سب کے لیے نہیں ہے. اللہ کے رسول کی ذات نمونہ ہے دو کنڈیشنز کے ساتھ, وہ کنڈیشنز ہوں گی تو تمہارے لیے نمونہ ہے, اگر ایک بھی مس ہو گئی پھر نمونہ نہیں ہے, پھر مقدس ہستی بس چومنے چاٹنے والی, سلام پیش کرنے والی, عقیدت رکھنے والی, عمل کے لیے نہیں رہے گی. کنڈیشن کیا ہے؟ جو اللہ اور یوم آخرت کا امیدوار ہو اور کثرت سے اللہ کو یاد کرے, یعنی پھر آخرت آ گئی نا. رسول بھی اس کے لیے فائدے مند ہے جو اللہ کے بعد آخرت کو مانتا ہو, کیونکہ بیچ کی کڑی تو نبی کی ذات ہے, اور کثرت سے اللہ کو یاد کرے. تو جو اللہ کو یاد نہ کرے رسول کی ذات کے لیے کیسے نمونہ بن سکتا ہے؟ اپنے اپنے خاندانوں میں نگاہ ڈالیے, اپنے گھر میں نگاہ ڈالیے, کیا میرے گھر اور میرے خاندان میں رسول کا اسوہ ہے؟ پردے کے معاملے میں, لباس کے معاملے میں, رسومات کے معاملے میں, عبادات کے معاملے میں کوئی ہے؟ کوئی معیشت معاشرت کے معاملے میں کہیں ہے؟ تو رسول کو مان کے نہ ماننا زیادہ برا ہے کہ رسول کو نہ ماننا برا ہے؟ کافر تو لگ میں نے مانا ہی نہیں تھا تو میں جو بھی کروں, یہ تو مانتا تھا. تو جو مان کے نہ مانے اس کے لیے قرآن کہتا ہے ڈبل سزا ہے, دوہرا عذاب ہے. یہ نبی کی بیوی ہماری ماؤں کے لیے اللہ نے لفظ استعمال کیا تھا, ہم جیسوں کو سنانے کے لیے, لوگوں دیکھ لو میں تمہاری ماؤں سے مخاطب ہوں, اور کیا کہہ رہا ہوں ان کو, اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. یہ ان پر اللہ انگلی نہیں اٹھا رہا ہے, اتنے بڑی مثال دے کر ہمیں سمجھا رہا ہے کہ اگر وہ نہیں بخشی جا سکتی تو تم کس کھیت کی مولی ہو. معاذ اللہ, نبی کی بیویاں غلطی کر نہیں سکتی, ہو جائے تو اللہ معاف کرنے والا, کس زوجہ کس کی تھی, وہ کسی عام بندے کی نہیں تھی. اللہ ان کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو, تم ڈفرنٹ ہو. اگر تم غلطی کرو گی اللہ تمہیں ڈبل عذاب دے گا, ایک غلطی کرنے کا عذاب کہ وہ غلطی ہوئی, دوسری ہے یہ عذاب کہ تم کس لیول پر تھی غلطی ہوئی. ہماری ماں تو مقدس پاک اللہ کے پاس موجود, ہمارے لیے کیسا سبق ہے کہ تم بھی غلطی کرو گے, تم تو ماننے والے ہو, جو نہیں مانتا اس کو میں کیا کہوں, وہ تو مانتا ہی نہیں ہے, وہ جہنم میں جائے گا. تم نے تو مانا تھا پھر انکار کیا تو ڈبل سزا. اور رہی آخرت, کتنا خوف ہے ہمیں آخرت سے, اپنے ملکوں میں جا کے دیکھ لیں, بلکہ یہاں بھی دیکھ لیں. اگر میں بڑی چھوٹی مثالیں دیتا ہوں کیونکہ چھوٹی باتیں سمجھ میں آتی ہیں, بڑے لیکچر علماء کے لیے, اور علماء سے بات کرے تو بات ان کے لیے, ہم جیسوں کے لیے نہیں ہے. اگر میں نے اپنی گاڑی کسی گاڑی کے پیچھے پارک کر دی, میرے عقیدے آخرت میں کمزوری ہے. عجیب سا لگ رہا ہے سب, گاڑی پارک کرنے کا آخرت اسلام سے کیا تعلق, وہ تو سیوک لاز ہیں. کیا مجھے آخرت کا خوف تھا کہ میری گاڑی غلط پار کرنے سے جو ساتھی کو تکلیف پہنچے گی کیا اس تکلیف کا ازالہ وہ جہنم میں نہیں کر, آخرت میں نہیں کروائے گا؟ اے اللہ اس کی وجہ سے مجھے تکلیف تھی, مجھے جلدی نکلنا تھا, یہ گاڑی پار کر کے نکل گئے اپنے کام کے لیے, بھلی ایمرجنسی کیوں نہ. ہمارے ملکوں میں تو ریڈ لائٹ جو ہے وہ پتہ نہیں کس کے لیے رہ گئی ہے,
جو جتنی بڑی گاڑی والا وہ ریڈ لائٹ سے نکل جائے کوئی پوچھنے والا نہیں. آخرت کا خوف ہوتا تو رک جاتا کہ قانون کی پابندی کرنا اسلام کا جز ہے. چاہے کسی ملک کا قانون ہو وہ انسانوں کے لیے بنائے اس کی پابندی اسلام ہے. جب رشوت دی تو آخرت کا خوف تھا کہ میں اپنا کام جلدی کروانا چاہ رہا ہوں. میں نے جب وی آئی پی ٹکٹ لیا تھا کہ ذرا آگے بیٹھوں گا شان و شوکت سے, کیا قیامت میں وی آئی پی ہوں گا کیا میں؟ وہاں کون مجھے وی آئی پی کا ٹکٹ دے گا؟ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں عقیدے ظاہر کرتی ہیں, برا نہیں مانیے گا, یہ عقیدے ظاہر کرتی ہیں. میں اکیلی گاڑی میں ڈرائیور کے ساتھ نہیں بیٹھا, بہت چھوٹی بات کر رہا ہوں, لیکن میں بندوں کے طرح پہچانتا ہوں, لیکن میں پیچھے جا کے گاڑی میں بیٹھتا ہوں کیونکہ ڈرائیور کے ساتھ بیٹھنا میری شان کے خلاف ہے. اور تعریف کرتا ہوں عمر کی کہ جس کا نوکر اونٹ پہ بیٹھ کے فلسطین میں داخل ہوا تھا. کہاں گئے پھر یہ واقعات؟ لیکن یہ واقعات شیئر کرنے کے لیے ہوتے ہیں سلیم صاحب, یہ عمل کے لیے تھوڑی ہیں. فارورڈ اینڈ شیئر. تو تعریف کرتے تھے عمر کی پھر آپ, کہ اپنے وقت کا امیر المومنین, اور چھوٹا موٹا نہیں پورے وقت کے عالم اسلام کا اکیلا واحد امیر غلام اونٹ پر ہے, خود پیدل چل رہا ہے. پوچھنے والے پوچھ سکتے ہیں اتنی غربت تو نہیں, دو اونٹ لے کے کیوں نہیں چلے؟ اگر دو اونٹ لے کے چلتے تو سبق کون سکھاتا؟ یہ پھر سبق کون سکھاتا؟ اس زمانے کے امیر کے پاس صرف ایک ہی اونٹ ہوتا تھا, پانچ چھ مرسیڈیز دس گاڑیاں نہیں ہوتی تھی ان غریبوں کے پاس, سو سو گاڑیوں کا قافلہ صاحب بھی چلتا تھا. یہ عقیدے بتاتا میرا عقیدہ کیا ہے. کیا شرم ہے کہ ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا؟ اچھا میں سی اے ہوں, چھوٹا سا آدمی ہوں, ہے یا نہیں ہے؟ تو کہاں گیا میرا عقیدہ آخرت؟ کیسا عقیدہ ہے آخرت؟ تو یہ اللہ اس قرآن کے ذریعے اور نبی کی ابتدائی دعوت کے ذریعے میں سکھا کیا رہا ہے, یہ باتیں سکھا رہا ہے. اب ایک بات اور سمجھ لیں, مجھے کل کسی صاحب نے ایک حکایت بھیجی. ہمارے یہاں آج کے لوگوں کو حکایتوں کا پتہ نہیں کیا شوق ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب حکایتیں بات تو اچھی بیان کی گئی ہے, اس پورے حکایت کا صرف عقیدہ یہ تھا کہ اللہ پہ توکل. تو صاحب سے میں نے پوچھا کہ آپ نے حکایت بھیجی, آپ کو شاید لگا ہوگا اور جس نے حکایت بنائی ہوگی بھلے کتنے بڑی ولی اللہ سے منسوب ہو, کہ شاید قرآن نے توکل کے بارے میں کچھ نہیں کہا تو میں کوئی بات بنا دوں. حکایت کا مطلب ہوتا ہے فرضی بات, حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا اس کا, کیونکہ نام بھی نہیں ہوتے ہیں. فلاں نے فلاں کو کہا, فلاں آدمی فلاں جگہ فلاں کشتی فلاں دریا فلاں فلاں فلاں, مطلب حقیقت کوئی نہیں ہے. حقیقت کہاں ہے؟ حضرت محمد نے, مصطفیٰ نے, ابوبکر سے کہا, ابوبکر نے عمر سے, عمر نے علی سے, علی سے عثمان نے, قتادہ نے, صہیب نے, فلاں نے, ابو ہریرہ نے, نام ہے. جہاں نام ہوں گے وہ حقیقت ہوگی, اور جہاں فلاں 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 ہوگا وہ سب خیالی بات ہے. تم تو میں نے جواب دے کہ میں قرآن نہیں پڑھا, کیا قرآن میں توکل کے بارے میں کچھ نہیں ملا؟ یہ خدا نے آپ کو حکایت ملے نا, سب سے پہلا کام کیجیے اس کو ڈیلیٹ کر دیجیے, ڈیلیٹ کر دیجیے. ہمارے آج کل ہو کیا رہا ہے, کچھ چیزیں اسلام میں غلط داخل ہو رہی ہیں تو ہم لوگوں کو متنبع کرنے کے لیے واقعہ آگے بھیج دیجیے, سب جھوٹا واقعہ ہے. اس کافر نے تو ایک خاکہ بنایا تھا, 20 کروڑ مسلمانوں نے آگے فارورڈ کر دیا کہ یہ مت دیکھنا, اس کا تو کام پورا ہو گیا میرے ذریعے, وہ اپنا کام پورا کر گیا. غلط بات پھیلانی تھی میں نے پھیلا دی, اور لوگ غلط صحیح تھوڑی دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں مشہور کیا ہو گئی ہے. برائے مہربانی فرضی حقائقیں, فرضی واقعات, کسی چیز کو شیئر نہ کریں. سنا کوئی مووی بنی تھی تو مجھ تک میل آئی کہ فلاں مووی مت دیکھیے گا, میں نے وہی ان کو جواب دیا, بھائی مووی کی پبلسٹی کا شکریہ, آپ نے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو بھیجا ہوگا, کتنے لوگوں کے ذہن میں تجسس پیدا ہوا ہوگا, کون سی مووی میں نبی کا مذاق اڑایا اور کیسا اڑایا ہے. کافر نے تو بنائی, دیکھی ہم نے. اب وہ شمیل صاحب میرا یہ مقصد تو نہیں تھا, میں نے کہا مقصد تو پورا ہو گیا, اب آپ کو تو روتے رہیں, مقصد تو پورا ہو گیا, فلم مشہور ہو گئی وہ. تو برائے مہربانی حکایتوں کو واٹس اپ کو ختم کر دیجیے. ہاں جو مستند بات ہے حوالوں سے ہے بہترین ہے, بالکل پہنچائیے, سب کا جاری ہے, لیکن تحقیق تو کر لے کہ جو بات میں پہنچا رہا ہوں اس کو صحیح ہے بھی یا نہیں. صرف لفظ الحدیث دیکھ کے آگے نہ بڑھا دیں. الحدیث کے معنی دا ماڈرن. کیا معنی الحدیث کے؟ دا ماڈرن, نئی بات. اسلام میں کوئی نئی بات, وہ خطبے میں سنتے ہیں. وہ شر الامور محدثاتھا, یہ بھی آپ خطبے میں سنیں گے عبید سے, وہ شر المحدثات ہوا, سب سے بڑا شر, جو سب سے بڑا شر ہے وہ نئی بات ہے. محدثات, محدث, حدیث. ہم بات کرتے ہیں رسول کی حدیث کی, وہ الگ ہے. الحدیث کچھ اور ہے, رسول کی حدیث اور ہے.
تو الحدیث دیکھ کے آگے نہ بڑھائیں، حدیث کی کتاب کا نام نکالیں، اگر 6 کتابوں کے نام ہو تو ٹھیک ہے، باقی کتنی مشہور کتاب ہو ڈیلیٹ. 6 کتابوں کا نام میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، خود ڈھونڈ لیجیے سہارا سپتاہ کون سی ہماری کتاب ہے، جا کے ڈھونڈ لے کون سی ہے. 6 کے بعد 7 صرف ایک ہے، موت امام مالک کی، اس کے علاوہ کسی کتاب کا نام ہو اس کو روک دیجیے، کیونکہ باقی کتابوں میں صحیح بھی ہیں غلط بھی ہیں. تو حکایتوں کو چھوڑ دیجیے، آگے دیکھیں سورہ نبا میں اللہ کیا ارشاد فرما رہا ہے. چند باتیں آگے بڑھ کے، وہی بات کہ اللہ نے پہلے بات دی کہ تم لوگ کس کے بارے میں یہ 6 منگوئیاں. سب سے زیادہ مکہ کو جو بات چبھ رہی تھی رسول کی وہ آخرت کا حساب تھا. یہ کیا مر جائیں گے تو پھر زندہ، بلکہ سورہ یاسین اتری ہے اس میں دوبارہ یہ موضوع بار بار قرآن میں آئے ہیں. تو سورہ یاسین میں جب یہ بات دوبارہ ہے کہ مر کے مٹی ہو جائیں گے تو دوبارہ اللہ ہڈیوں کو جوڑ دے گا، جمع کر دے گا. جو کافر کو بڑی حیرت ہوئی، وہ سنا، اس نے آیت سنی، وہ کہیں قریب گیا جگہ پہ تو کوئی مردہ پرانی کوئی ہڈی پڑی ہوئی تھی بالکل سوکھی سڑی، اٹھا کے لائے حضور کے سامنے، اس نے ہاتھ یوں کرا تو پاؤڈر بن گئی، اڑا دیا. لیکن آپ کہتے ہیں کہ یہ ہڈیاں دوبارہ واپس. اس وقت تو لوگ سمجھ میں نہیں آتا تھا، اس وقت کو لوگ سمجھ میں نہیں آتا کہ واپس کیسے ہوگا. آج تو سائنس کا زمانہ ہے، سائنس کا کھانا کھائیے، ویڈیو بنائیے اس کی، پورا کھانا کھانے پکنے سے لے کے کھانا کھانے تک کی ویڈیو بنائیے، اور بجائے اس کو الٹا چلا دیجئے. آپ کے منہ سے کھانا نکل کے پلیٹ پر آئے گا، پلیٹ سے ڈونگے میں جائے گا، ڈونگے سے پتیلی میں جائے گا، پتیلی سے فریج میں چلا جائے گا، اپنی اصلی حالت میں. منہ سے سیب نکل آئے گا پورا جو کھا لیا تھا آپ نے. ہے یا نہیں؟ میں کمزور سا انسان ریورس کر سکتا ہوں چیزوں کو، تو جس نے مجھے عقل بخشی کہ میں ریورسیبل پروسیس بنا سکوں، وہ اللہ ریورس نہیں کرے گا. وہ تمام ہڈیوں کا پاؤڈر جمع ہوگا، ہڈیاں بنیں گی، گوشت آئے گا، کھال چڑھے گی، زندہ ہوگا، کھڑا ہو جائے گا. کون سی بڑی بات ہے؟ بڑی بات ہے کہ اللہ کے قادر ہونے پہ یقین نہیں ہے، ان کو بھی نہیں سکتا. ہاں ولی اللہ کر سکتا ہے، وہ کر سکتے ہیں، وہ سارے بگڑے کام بنا سکتے ہیں اللہ کو صرف دعائیں مانگنے کے لیے اللہ ہے. تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ وہ یقین انہیں معلوم ہو جائے گا. اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے تمہیں کیا کیا نہیں دیا، اللہ انعامات گنوا رہا ہے کہ تم جو میرا انکار کر رہے ہو تمہیں کیا نہیں دو، انعامات گنوائے اپنے کہ تمہیں میں نے روشن اور کرم چراغ دیا، سورج. اگر سورج نہ ہو دنیا میں، باقی سب ہو، پودے مر جائیں گے. سر پودے مر جائیں گے تو سارے پودوں کو کھانے والے جانور مر جائیں گے آٹومیٹیکلی، چرندے، ہربیوورز مر جائیں گے، ہربیوور مر جائیں گے تو کارنیوور مر جائیں گے، کارنیوور مر جائیں گے دنیا ختم ہو جائے گی، جراثیم مر جائیں گے. ایک صرف سورج کی وجہ سے اللہ نے کیا کچھ نہیں دیا، اللہ نے باقی چیزیں بیان کیے. پھر فرماتے ہیں کہ تمہیں میں نے دیا ہے، جانتے ہو، مانتے ہو، تو جب میں کہہ رہا ہوں کہ فیصلے کا وقت مقرر ہے، جس روز سور میں پھونک ماری جائے گی تم فوج در فوج نکل آؤ گے، آسمان کھول دیا جائے گا حتیٰ کہ دروازے ہی دروازے بن کے رہ جائے گا، پہاڑ چلائے جائیں گے یہاں تک کہ وہ سراب ہو جائیں گے. یہ ہوگا، اللہ دکھا رہا ہے. پہاڑ کا ریزہ ریزہ ہونا سمجھ میں نہیں آتا ہے. جائیے یوٹیوب پہ کھولیے اور ذرا کوئی بھی ایٹامک تجربہ دیکھ لیجیے، کہیں ایٹم بم پھٹ رہا ہوں، وہ پورا علاقہ ٹھس ختم، زندگی تمام کی تمام گہرائی تک ختم ہو جاتی ہے ایک ایٹم بم کے پھٹنے سے. وہ ایک تجربہ تو پاکستان میں موجود ہے، اگر آپ جا کے دیکھیں اس کے اندر چاغی کے اوپر، وہ پورا پہاڑ لرز گیا تھا کیونکہ اس کی بالکل گہرائی میں جا کے زمین کے اندر بھی نیچے جا کے دھماکہ کیا تھا، اس زمین کے اندر کے دھماکے سے پورا پہاڑ لرز گیا تھا، مٹی اڑ گئی پہاڑ کی. جا کے دیکھے چاغی کا لکھے دیکھ لیں، ایٹم بم ان چاغی، معلوم ہو جا کے اللہ کیا کہہ رہا ہے قرآن. جب میں ایٹم بم سے یہ کر سکتا ہوں تو جس دماغ نے ایٹم بم بنایا اس کو تو اللہ نے بنایا ہے، وہ تو پوری کائنات کو بھسم کر سکتا ہے. پر یقین کرنے کی بات ہے، اللہ فرماتا ہے کہ یہ دن ہوگا کہ جب ملائکہ صف در صف نازل ہوں گے اور اس دن سفارشی نہ بولے گا جب تک کہ اللہ اجازت نہ دے، اور جب وہ بولے گا تو ٹھیک بولے گا. میرا تو عقیدہ یہ ہے کہ میں نے یہ وقت کی نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا، زکوٰۃ نہیں دی، لیکن فلاں کے مزار پہ جا کے میں چادریں چڑھاتا رہا، اللہ ان کے ذریعے مجھے بخش دے گا، تو کیا وہ دن بول سکے کہ اللہ بے نمازی کو معاف کر دے؟ لگا کہ مجال ہی کسی کی نہیں ہوگی. ولی کو تو چھوڑے، نبی سجدے میں گرے گا، اور کتنے سات سجدے میں رہے گا نبی کہتے مجھے نہیں پتا. کس لیے؟ بولنے کی اجازت کے لیے. بولنے کے لیے نہیں، اجازت کے لیے کہ اللہ بولوں، اس کے لیے میرا نبی کتنے سو سات سجدے میں رہے گا.
لیکن میرا ولی سامنے آ گیا، اللہ میاں سادہ گرائیں گے، میری زبان بولنے والا صاحب یہ تو جائے گا، نہ میں بھی نہیں جاؤں گا. کیا عقیدے پیدا کیے ہم نے، پتہ نہیں کون سا قرآن ہم پڑھتے ہیں. تو یہ واقعات چل رہے ہیں، عقیدے مضبوط کیے جا رہے ہیں، اسی کے ذریعے شاید ہم بھی اپنے عقیدے مضبوط کر لیں کہ نبی نے کس طرح عقیدے مضبوط کیے تھے بغیر حکایتوں کے، بغیر کسی فرضی واقعات کے. قرآن کافی ہے تبلیغ کے لیے، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اس کو اچھی طرح سمجھانے کے لیے کچھ ملتی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اول قرآن. یہ شاید سلسلہ جاری رہے گا، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدے مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.